बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। नाज़रीन सलामुन अलैकुम। आज आप सबकी खिदमत में वलादत बासआदत हज़रत अबू तालिब की मुबारकबाद पेश करता हूँ। नाज़रीन, 29 शव्वाल रोज़ वलादत हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम है। आपकी विलादत 88 साल क़ब्ल हिजरत मक्के में हुई। आप रसूल से 35 साल बड़े थे। आपको सैयदुल अरब, शेख बतहा, मोमिन कुरैश, मुहाफ़िज़ रसूल के नाम से पुकारा गया। आपकी माँ का नाम फ़ातिमा बिनते उमरो, ज़ौजा का नाम फ़ातिमा बिनते असद और बहू का नाम फ़ातिमा बिनते मोहम्मद था। आपके ईमान पे दुनिया बहस करती है कि आप मुसलमान थे या आपने कलमा पढ़ा या न पढ़ा। नाज़रीन, उसका ईमान क्या पढ़ूं जिसका बेटा कुल्ले ईमान हो। हर बेटा बाप का जुज होता है। जिसका जुज खुद कुल्ले ईमान हो, उस कुल का ईमान किस दर्जे पे होगा। जिसके सामने अली सर को खम करें, जिसे मोहम्मद सलाम करें, उसे अबू तालिब कहते हैं। नाजरीन, मैं तो यूं कहता हूं कि अबू तालिब मुसलमान ही नहीं बल्कि हुज्जत खुदा का नाम है। जिसका घर मरकज तबलीग रिसालत हो, जिसकी गोद आमाज गाहे नबुवत हो, जो निकाह खाने मोहम्मद हो, जिसकी ज़ौजा के लिए काबा जगह दे दे और हरम ज़चा खाना बन जाए, जिसकी तरफ से अइम्मा हज बजा लाएं, उसे अबू तालिब कहते हैं। शायर ने क्या खूब कहा है कि फिसार कब्र का डर है तो इनसे बुग़्ज़ न रख। फिसार कब्र का डर है तो इनसे बुग़्ज़ न रख। ज़मी के बाप का भी बाप है अबू तालिब। ज़मी के बाप का भी बाप है अबू तालिब। अबू तालिब मुरब्बी रसूल का नाम है। मुसलमानों, अबू तालिब के ईमान पे बहस न करो। अगर बहस करनी है तो मुकाम अबू तालिब पे बहस करो, एहसान अबू तालिब पे बहस करो। सुनो, सिद्दीक़ अकबर के बाप को अबू तालिब कहते हैं, फारूक आज़म के बाप को अबू तालिब कहते हैं, बुत शिकन के बाप को अबू तालिब कहते हैं, फातह खैबर और खंदक के बाप को अबू तालिब कहते हैं। अरे कातिल मरहब अंतर का बाप अबू तालिब है। कसीम जन्नत और दोज़ख का बाप अबू तालिब है। बस इतना सुन लो कि हुसैन और अब्बास के बाप का बाप अबू तालिब है। सुनो, अबू तालिब कौन है? जो मोहम्मद के बिस्तर पर अपने बच्चों को सुलाए कि बच्चे कत्ल होते हैं तो हो जाएं, मोहम्मद बच जाए। जो हफ्ते के बादशाह को इस्लाम की दावत के लिए नामा लिखे। जो अपने बच्चों को मोहम्मद के नमाज में इक़्तिदा करने का हुक्म दे। जो हज़रत हमजा पे दबाव डाले कि तुम ईमान का ऐलान करो, इस्लाम का ऐलान करो। जो मोहम्मद को अंत रसूल और या सैयदी व मौलाई कहे, उसे अबू तालिब कहते हैं। मुसलमानों, तुम बयान करते हो कि खुदा ने मोहम्मद को साया नहीं दिया, और साया इसलिए नहीं दिया कि खुदा नहीं चाहता था कि मोहम्मद का साया भी किसी नजीस चीज़ से मस हो जाए या कोई नजीस चीज़ साए मोहम्मद से मस हो जाए। मुसलमानों, जो खुदा इस बात को गवारा नहीं करता कि साए मोहम्मद को नजीस चीज़ मस कर जाए, वो कुफ्र जैसे नजासत की गोद में मोहम्मद को अता कर रहा है। ये कैसा इंसाफ है। अल्लाह ने मोहम्मद की परवरिश अबू तालिब से करा के बता दिया कि ये ईमान कामिल है। ऐ अबू तालिब, तेरी शान फजीलत के निसार। ऐ अबू तालिब, तेरी शान फजीलत के निसार एक बेसाया नबी को तेरा साया चाहिए। मुसलमानों, एक बात का जवाब दे दो,
صہیب ابو طالب میں کون تھے اور صہیب ابو طالب سے باہر کون تھے؟ جنہوں نے صہیب ابو طالب میں محمد کو قید کیا وہ کون تھے اور ان کے ساتھ صہیب ابو طالب میں کون تھے اور صہیب ابو طالب سے باہر کون تھے؟ سب نے لکھا کہ محمد کے ساتھ صہیب ابو طالب میں ابو طالب تھے۔ اب فیصلہ کرو کہ جو صہیب ابو طالب میں رہے وہ مومن ہے یا جو صہیب ابو طالب کے باہر رہے وہ کافر ہے۔ اگر باہر رہنے والے کافر، صہیب ابو طالب کے اندر رہنے والے مومن، تو مورخو تم نے خود لکھا ہے کہ صہیب ابو طالب میں ابو طالب محمد کے ساتھ تھے۔ اب فیصلہ کرو کہ ابو طالب مومن تھے یا کافر۔ سب سے پہلے جس نے رسالت محمد کی گواہی دی اس کا نام ابو طالب ہے۔ روایت میں ہے کہ جب آغوش ابو طالب میں جناب محمد کو لا کے رکھا گیا اور جیسے ہی ابو طالب کی نگاہ محمد کے پیشانی پہ پڑی، تجلی نبوت کو محسوس کیا اور آواز دی، انت نبی اللہ انت رسول اللہ۔ اور جب دعوت ذوالرشیدہ میں لوگ کھا کھا کے جانے لگے اور محمد اپنا پیغام نہ سنا پا رہے تھے اور تیسرے دن بھی یہی ہو رہا تھا، ایک مرتبہ ابو طالب کھڑے ہوئے، آواز دی، بیٹھو اور میرے محمد کی بات سنو۔ اور اس کے بعد محمد کی طرف متوجہ ہو کے کہتے ہیں، قم یا سیدی و مولائی، اے میرے سید و آقا، اے میرے مولا، اٹھو اور اپنی بات کو کہو۔ اب بھی ایمان ابو طالب پر کسی گواہ کی ضرورت ہے جو محمد کو سیدی اور مولائی کہے؟ اس کے ایمان پہ بحث کرنے والے پہلے اپنے ایمان کا جائزہ لے لیں۔ ابو طالب کے ایمان پر وہی بحث کرتے ہیں جن کے آباء و اجداد کفر میں رہے ہوں۔ یہ ابو طالب وہ ہے جو نسل ابراہیم سے ہے اور نسل ابراہیم سے لے کے محمد تک کوئی بت پرست نہ رہا۔ محمد ابو طالب کا بھتیجا نہیں بلکہ ان کا عقیدہ تھا۔ ابو طالب وہ جس نے محمد کو بچپنے میں کفالت اور جوانی میں حفاظت کی، ابو طالب جس نے اپنی گود میں رسالت کو بھی پالا ہے اور امامت کو بھی پالا۔ ناظرین، اس ابو طالب کی آج ولادت کی تاریخ ہے۔ میں اپنی بات کو پیام اعظمی کے ان اشعار پر ختم کرنا چاہتا ہوں کہ اے ابو طالب نیک شعر نیک سال، یوں تو زمانے نے پھیلائے ہیں روایات کے جال، پھر بھی چھپتا ہے کہیں تیری صداقت کا جمال۔ ایمان ابو طالب یہی ہر ایک سے کرتا ہے سوال، بولو ایمان سے، ایمان کسے کہتے ہیں؟ میں ہوں کافر تو مسلمان کسے کہتے ہیں؟ ناظرین، آپ کی خدمت میں ولادت باسعادت حضرت ابو طالب بہت بہت مبارک ہو۔ خدایا تجھے واسطہ ہے آج کی اس تاریخ کا، تجھے واسطہ ہے محسن اسلام کا، تجھے واسطہ ہے محافظ اسلام کا، تجھے واسطہ ہے نگہبان ناصران نبوت و رسالت کا کہ آج کے روز ہمیں اپنے دربار سے خالی نہ جانے دے۔ آج اپنی رحمتوں کا، آج اپنی نعمتوں کو تقسیم کر رہا ہے تو ہم سب پر ایک نظر عنایت ہو۔ خدایا آج جس دل سے، جس دل میں، جس گھر میں محسن اسلام کی ولادت کا جشن منایا جا رہا ہے، اس گھر پر، اس دل پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ خدایا آج کے دن ہمیں عیدی یہ عطا کر کہ ہمارے گزشتہ گناہ معاف فرما، آئندہ گناہ نہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ خدایا آج کے دن میں دعا گو ہوں کہ میرے والدین کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، ان کے گناہوں کو درگزر فرما، ان کے درجات کو اعلی سے اعلیٰ تر فرما۔ خدایا جو مریض ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما، جو مقروض ہوں ان کے قرض کی ادائیگی عطا کر، بے اولاد کو اولاد صالح عطا فرما۔ ہم سب کے مقدر میں مکہ معظمہ کی زیارت تحریر فرما، وہاں تک پہنچنے کے اسباب فراہم فرما۔ قبور ابو طالب کی تعمیر کے لیے جلد سے جلد وارث حقیقی ابو طالب امام زمانہ کی ظہور میں تاجیل عطا فرما۔
اور ہم سب کو ان کے غلاموں میں شمار فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔